اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کی پناہ چاہتا ہوں میں شیطان مردود سے، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ I seek refuge with Allah from the accursed shaitan in the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Ya Sami'u. آپ سبھی سے درخواست ہے کہ آپ ہمارے اس یوٹیوب چینل یا اللہ یا اللہ کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اس ویڈیو پہ کمنٹس کیجیے گا اور اسے لائک کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔